إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. مسلمان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اعمال کے دو سلسلے رکھے ہیں، ایک عمل وہ ہے جس سے رب راضی ہوتا ہے، اور ایک عمل وہ ہے جو رب کی ناراضگی کا سبب بن سکتا ہے. نیکی اور گناہ، یہ دونوں چیزیں اپنی اپنی حیثیت میں ہر موقع اور ہر جگہ کے حساب سے اہمیت رکھتی ہیں. لیکن نیکی اگر لوگوں کے سامنے ہو تو اس کی اہمیت کچھ اور ہے، اور اگر چھپ کر تنہائی میں اکیلے میں ہو تو اس کا مزہ کچھ اور ہے. اسی طرح گناہ لوگوں کے سامنے ہو انتہائی خطرناک ہے، اور تنہائی میں چھپ کر ہو تو انسان کو سب سے زیادہ تباہ کرنے والا، اللہ سے دور کرنے والا. اس طرز عمل سے زیادہ کوئی اور چیز نہیں ہے. در حقیقت نیکی اور گناہ کے اس تعلق سے، تنہائی اور اکیلے کے معاملے میں، جو چیز قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ بندے اور رب کا تعلق کتنا ہے اور کس حیثیت میں ہے. انسان کے اپنے نزدیک رب کی کیا اہمیت ہے. ہونے کی جو دنیا کے سامنے ہوتی ہے، کسی کی نیت پر، دل کے ارادے پر کوئی شخص حکم نہیں لگا سکتا،
کہ اس شخص کے دل میں دکھلاوا ہے، اس شخص کے دل میں نمود و نمائش ہے، یہ کام کسی انسان کا نہیں ہے، یہ چیز رب کے اور بندے کے درمیان ہے. لیکن ظاہراً اگر کوئی شخص دکھا رہا ہے، بتا رہا ہے، تو اس کی یہ نیکی برباد ہے ظاہراً، باقی فیصلہ اللہ کرنے والا ہے. لیکن اگر یہی کام انسان چھپ کر کرتا ہے، اکیلے میں کرتا ہے، تو کوئی ایسا سبب نہیں ہے جو اس کی نیکی کو برباد کر سکے. اسی طرح گناہ ہے کہ انسان گناہ کرتا ہے لوگوں کے سامنے ڈٹ کر، کھلم کھلا، جرت کے ساتھ، یہ انسان کو ایسے مقام پر پہنچاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی معافا الا المجاہرون، میری ساری کی ساری امت کو اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا ہے گناہوں میں، شرک کے علاوہ، سوائے کن لوگوں کے؟ وہ لوگ جو مجاہرہ کرتے ہیں. اور مجاہرہ کیا ہے؟ مجاہرے کی ایک قسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں خود بیان کی، فرمایا یہ وہ شخص ہے جو رات کی تنہائی میں کرتا ہے گناہ اور دن کے اجالے میں لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے یہ کام کیا، یہ کام کیا، یہ کام کیا. فرمایا یہ وہ شخص ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا. یا وہ شخص جو لوگوں کے سامنے علی الاعلان گناہ کرتا ہے، سفر کرتے ہوئے، گاڑی میں جاتے ہوئے گانے اونچی آواز سے چلا کر دنیا کو دکھانا چاہتا ہے، بتانا چاہتا ہے کہ میں گانے سن رہا ہوں. سننے کو آہستہ بھی سن سکتا ہے، لیکن یہ اللہ کو ایک طرح کا چیلنج ہوتا ہے. اور جہاں اللہ کو چیلنج آئے، وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث یہ ہے، کل امتی معاف الا المجاہرون، پوری امت معاف ہے سوائے ان کے جو مجاہرہ کرتے ہیں، کھلم کھلا علی الاعلان گناہ کرتے ہیں. یہ گناہ اپنی جگہ پر خطرناک ہے، لیکن اس سے زیادہ خطرناک ایک مرحلہ اور ہے جس پر میں آج گفتگو کروں گا. وہ مرحلہ ہے جب انسان تنہائی میں ہوتا ہے، اکیلے میں ہوتا ہے، اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا، دروازے بند ہیں. اس موقع پر گناہ انسان کو کس حد تک برباد کرتا ہے انسان کے تصور سے باہر. حلال اعلان گناہ تو واضح آ گیا کہ معافی نہیں ہے، لیکن جو چھپ کر جو گناہ ہوتے ہیں نا، اس کی سزا بھی چھپ کر ملتی ہے، اس کی سزا بھی اندرونی ہوتی ہے، اس کی سزا انسان بظاہر اپنے اندر محسوس نہیں کر سکے گا، اس کو نظر نہیں آئے گی کہ مجھے سزا مل گئی. اس کی سزا غیر محسوس طریقے سے اس کو ملتی رہے گی، ملتی رہے گی، اور انسان کبھی نہیں سمجھ پائے گا کہ یہ سزا میرے ان گناہوں کی ہے جو میں چھپ کر اکیلے میں، تنہائی میں کیا کرتا تھا. جناب ابن عباس فرماتے ہیں کہ جس بدترین گناہ، بڑے بڑے گناہوں سے بھی بدترین گناہ یہ ہے کہ جب تمہارے دروازے کے اوپر پردہ ڈلا ہو اور ہوا اگر وہ پردہ ہلا دے، اس پردے کے ہلنے کے بعد جو تمہارے دل میں ڈر اور خوف پیدا ہو، یہ ڈر اور خوف سارے گناہوں سے بڑا گناہ ہے. یہ ڈر اور خوف وہ خوف ہے کہ جب پردہ ہلتا ہے تو کوئی مجھے گناہ کرتے ہوئے دیکھ نہ لے، میں کیا کر رہا ہوں، میری کیا کیفیت ہے، یہ لوگوں کے سامنے ظاہر نہ ہو. فرمایا یہ جو ڈر تمہارے دل میں ہے، یہ ڈر بڑے بڑے گناہوں سے بڑا گناہ ہے. کیونکہ اس وقت تمہیں خوف کس کا ہے؟ خوف صرف لوگوں کی نگاہوں کا ہے، لوگوں کے سامنے عزت کا ہے. اگر خوف نہیں ہے تو اس رب کا نہیں ہے. امام احمد بن حنبل اپنے اشعار میں اکثر فرمایا کرتے تھے، بڑے طویل اشعار ہیں، آخر میں کہتے ہیں فلا تجعل اللہ احون الناظرین الیک، اللہ کو کبھی بھی دیکھنے والی نگاہوں میں، دیکھنے والے لوگوں میں، جو بھی تمہیں دیکھ رہا ہے ان میں سے کم تر، حقیر ترین تم اپنے رب کو کبھی مت سمجھنا. کیسے مت سمجھنا؟ کہ دنیا کے سامنے تم پارسا ہو، دنیا کے سامنے تم نیک ہو، لیکن جب دنیا کی نگاہوں سے اوجھل ہو اور تمہیں یہ پتہ ہے کہ تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے، اس وقت تم جب ڈٹ کر گناہ کرتے ہو، اپنے رب کا احساس نہیں کرتے، تو گویا کہ تمہارے نزدیک تمہارے رب کی کوئی اہمیت نہیں ہے.
علماء مالکیہ میں سے امام سحنون ہیں، بڑے مشہور سمجھدار قسم کے علماء میں سے ہیں، کہتے ہیں ایاک ان تکون عدوا لابلیس فی العلانیہ وصدیقا له فی السر، خبردار بچ کے رہو اس بات سے، کس بات سے؟ کہ لوگوں کے سامنے دنیا کے نظروں میں ابلیس تمہارا دشمن ہو، جب تم لوگوں کے سامنے ہو ابلیس شیطان تمہارا دشمن ہے، لیکن جب تم لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو، تنہائی میں ہو، اکیلے میں ہو، تو یہی ابلیس تمہارا سب سے گہرا اور پکا دوست بن جائے، پھر جو وہ کہہ رہا ہے وہ تم کرتے جا رہے ہو، جو وہ تمہیں سکھا رہا ہے وہ تم کرتے جا رہے ہو، لہذا ان چیزوں سے بچ کر رہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سنن ابن ماجہ کی مشہور حدیث ہے، فرمایا لأعلمن اقواما، میں ایسی قوموں کو جانتا ہوں، ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں جو آئیں گے بعد میں، یأتون یوم القیامۃ بحسنات امثال جبال تہامۃ بیضا، کل قیامت کے دن ان کے پاس اعمال کس حساب میں ہوں گے، تہامہ پہاڑ یمن سے لے کر جزیرہ عرب تک پہاڑی سلسلہ ہے، طویل پہاڑی ایک سلسلہ ہے، فرما ان پہاڑوں کے برابر اللہ کی بارگاہ میں کل وہ اعمال لے کر پیش ہوں گے، عمل، روزے، صدقات، خیرات، حج، بڑی بڑی عبادتیں ہوں گی، حسن خلق، لوگوں کے ساتھ اچھے معاملات، ہر چیز وہ پیش کریں گے. فرمایا فیجعلہ اللہ سبحانہ و تعالی حباء منثورا، اللہ تعالی ان کی ان نیکیوں کو ہوا میں ریت کے ذرے کی طرح اڑا دے گا، پہاڑ ہے لیکن ریت کی ذرے کی مانند ہوا میں اڑا کر برباد کر دے گا اللہ. صحابی رسول ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں صفہم لنا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی یہ لوگ کون ہوں گے، ذرا ان کی نشانیاں کچھ علامتیں بتائیں، کہیں ایسا نہ ہو انجانے میں یہ کام ہم بھی کر بیٹھیں، ہمیں پتہ نہ چلے اور ہم بھی ایسے ہو جائیں کہ کل قیامت کے دن یہ اعمال لے کر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں اور اللہ ہمارے اعمال کو ریت کے ذرات کی طرح اڑا کر رکھ دے. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں قوما من جلدتکم، تمہارے جیسے لوگ ہوں گے، تمہاری طرح ہوں گے، مسلمان ہوں گے، اور ایک ان کی ایک عجیب صفت ہے، یأخذون من اللیل کما یأخذون کما تأخذون، جس طرح رات میں تم عبادت کرتے ہو رات کے اندھیرے کے اندر یہ بھی عبادت کرتے ہوں گے. لیکن کیا ہے مسئلہ، کیا ہے مسئلہ؟ صرف ان کے ساتھ یہ ہے اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوها، ایک مسئلہ یہ ہے کہ بڑے بڑے اعمال لے کر آئیں گے، پہاڑوں کے برابر ان کا وزن ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ ریت کی مانند ان کو بنا کے اڑا دے گا، ذرات کی مانند ہوا میں بکھیر دے گا. ان کی مشکل یہ ہوگی کہ جب بھی ان کو موقع ملتا تھا اکیلے میں، تنہائی میں گناہ کرنے کا، وہ اس موقع کو ہاتھ سے ضائع نہیں ہونے دیتے تھے، جہاں موقع ملا وہاں گناہ، جہاں موقع ملا وہاں گناہ. وہ نمازی بھی ہے، وہ بڑے بڑے نیک اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہے، لیکن یہ تنہائی کیے یہ گناہ انسان کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. کیوں؟ سوال ہے کہ کیوں؟ اس سوال کا جواب میں نے آپ کو شروع میں ہی عرض کر دیا کہ اپنے رب کو کبھی بھی کمتر اور حقیر مت سمجھو، کہ لوگوں کے سامنے تم گناہ نہیں کرتے، لوگوں کا ڈر اور خوف تمہارے دلوں میں ہے لیکن رب کا ڈر اور خوف نہیں ہے. یہ منافقین کی صفت ہے، یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ وهو معهم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ وہ بدبخت قوم ہے جن کو ڈر اور خوف لوگوں کا ہے، لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کی نظروں میں عزت، لوگوں کی نظروں میں احترام، ولا یستغفون من اللہ وهو معهم، وہ اللہ جو ہر وقت ان کے ساتھ ہے، ان کو دیکھ رہا ہے، ان کو سن رہا ہے. وہ رب وہ ہے جو رات کے اندھیرے میں سیاہ پہاڑ پر چلتی ہوئی سیاہ چونٹی کے چلنے کو دیکھتا بھی ہے، اس کی آہٹ کو سنتا بھی ہے. اس رب سے ان کو ڈر اور خوف نہیں ہے. اذ یبیتون ما لا یرضی من القول، وہ باتیں کرتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں جو رب کو پسند نہیں ہے، لیکن یہ ایک بات جانتے نہیں، اللہ تعالی وکان اللہ بما یعملون محیطا، جو بھی یہ لوگ کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا احاطہ کرنے والا ہے. تنہائی کے گناہ، اکیلے میں کیے ہوئے کام، وہ نیکی ہو گناہ ہو، وہ اللہ کی بارگاہ میں بہت اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ وہ ہوتا صرف رب کے لیے، وہ چاہے نیکی ہو چاہے برائی ہو، ہے وہ صرف اور صرف رب کے لیے، کیونکہ وہ رہی ہے اپنے رب کے سامنے. اس میں انسان صرف اپنے رب کو یہ دکھانا چاہتا ہے کہ تیرا مقام میرے نزدیک یہ ہے، میں تجھے یہ سمجھتا ہوں،
اب جو میں رب کو سمجھتا ہوں ویسے ہی میں رب کے سامنے پیش آ رہا ہوں، دنیا کو جیسا میں سمجھتا ہوں ویسے دنیا کے سامنے پیش آ رہا ہوں. ابو جہل نے ایک دفعہ اپنی قوم کے سامنے دعویٰ کیا کہ آج میں محمد کو چھوڑوں گا نہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے تنگ کر کے رکھا ہے، پریشان کر کے رکھا ہے، بیت اللہ میں اس کی جرت کیسے ہوتی آ کے نماز پڑھتا ہے. لوگوں کو کہا کہ جب یہ بیت اللہ میں ہو مجھے بتانا، لوگوں نے آ کر بتایا، یہ بھی اپنے گھمنڈ میں نکلا، تنگ تو پہلے ہی کرتا تھا، کبھی کچرا پھینکنا، کبھی اونٹنی کی گند اور غلاظت لا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دوران نماز پھینک دینا، کبھی کچھ کرنا کبھی کچھ کرنا، آج وہ نکلا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کے لیے، جس کا تفصیلاً ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ علق میں کیا ہے. فرمایا جب یہ نکلا قریب پہنچا تو دیکھ کر اچانک پیچھے ہٹ گیا، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل قریب پہنچا تو ڈر کر ایسے خوف زدہ شکل کے اندر اپنے سانس کو پھلاتا ہوا واپس بھاگا اور قوم کو جا کر کہا کہ یہ کام میں نہیں کر سکتا، کیونکہ میں نے جب محمد کی طرف بڑھا تھا صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں ایک آگ کی خندق دیکھی، آگ سے بھری ہوئی خندق تھی اور اس کے ارد گرد ایسے چہرے مجھے نظر آئے کہ اگر میں بڑھتا تو میں اس خندق کے اندر غرق ہو جاتا، بھاگ گیا وہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب یہ دعوے کر رہا تھا ارائیت الذی ینہی عبدا اذا صلی ارائیت ان کان علی الہدی، یہ بندہ جو یہ شخص جو ایک بندے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنے سے روک رہا ہے، ارائیت ان کان علی الہدی وامر بالتقوی، یہ تو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں، لوگوں کو بھلائی کی طرف بلا رہے ہیں، پھر اس کے بعد جو بات اللہ تعالیٰ نے کی ہے وہ قابل غور ہے. الم یعلم بان اللہ یرا، کیا یہ بات نہیں جانتا کہ اللہ تعالی جو یہ کر رہا ہے، الم یعلم بان اللہ یرا، جو کچھ یہ کر رہا ہے، جو کچھ اس سے سرزد ہو رہا ہے، رب اسے دیکھ رہا ہے. الم یعلم بان اللہ یرا، اس آیت کو اپنے ذہن میں نقش کر لیں، بٹھا لیں، الم یعلم بان اللہ یرا، کیا یہ انسان نہیں جانتا کہ جو کچھ یہ کر رہا ہے رب اسے دیکھ رہا ہے، چاہے دنیا کے سامنے ہو چاہے تنہائی میں ہو. تنہائی میں موقع ملا کہیں ہاتھ صاف کرنے کا، پیسے چرانے کا، چوری کرنے کا، تنہائی میں موقع ملا کسی کی عزت کو تار تار کرنے کا، تنہائی میں موقع ملا گناہ کرنے کا، تنہائی میں موقع ملتے رہتے ہیں انسان کو، کوئی نہیں دیکھ رہا، عزت محفوظ رہ جاتی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، یہ عزت صرف دنیا کی حد تک ہے، کیونکہ یہ بھی اس رب کی رحمت ہے کہ وہ ستیر ہے. اس کے ناموں میں ان اللہ ستیر یحب الستر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ رب کون ہے، یہ اس کی مہربانی، اس کی عطا دیکھیں کہ وہ ستیر ہے، اپنے بندوں کے اوپر خود پردہ رکھتا ہے، کبھی اس نے ہمیں ذلیل نہیں کیا، رسوا نہیں کیا. میرے رات کی تنہائیوں میں میں کیا گل کھلاتا ہوں، دن کے اجالے میں لوگوں کو اس نے کبھی ظاہر نہیں کیا. کر دے اگر وہ، سوچیں اپنے اپنے حساب سے، خود سوچے ہر انسان کہ اگر رب میری تنہائیوں کو لوگوں کے سامنے ظاہر کر دے میری کیا اوقات اور عزت رہ جائے گی لوگوں کے سامنے. یہی اگر ان گناہوں کی کوئی بدبو ہوتی میرے جسم سے اگر محسوس ہوتی، یہ شخص نے یہ گناہ کیا ہے، ایسی بدبو اس کے جسم سے آئے گی، کیا حیثیت رہ جاتی. گناہ کرتا ہے یہ ماتھے پر لکھا آ جاتا، فلاں شخص دھوکے باز ہے، فلاں شخص شرابی ہے، فلاں شخص بدکار ہے، فلاں شخص جھوٹا ہے، فلاں شخص غیبت کرتا ہے، فلاں شخص ایسا ہے، فلاں شخص ایسا ہے. یہاں پر اگر میرا رب میرے یہاں پر لکھ دیتا میری کیا اوقات رہ جاتی. ان اللہ ستیر، و رب ستیر ہے، بہت زیادہ پردہ رکھتا ہے، بہت پردہ رکھتا ہے. یحب الستر، اور وہ پردہ رکھنے کو پسند بھی کرتا ہے. تم بھی دوسروں پر پردہ رکھو، کبھی کسی کی برائی، کسی کی غلطی، کسی کے بارے میں کوئی عیب پتہ چل جائے تو اس کو محفل محفل بیٹھ کر اس راز کو افشا مت کرو، اس شخص کی عزت کو تار تار مت کرو. تم دوسروں کی عزت پر پردہ رکھو گے ورب تمہاری عزت پر پردہ رکھے گا، تم دوسروں کے گناہوں پر پردہ ڈالو گے ورب تمہارے گناہوں پر پردہ ڈالے گا. اور وہ ستیر ہے، یہ اس کی ایک ادا ہے، اس کا ایک انداز ہے کہ وہ لوگوں کے گناہوں پر پردہ رکھتا ہے. لیکن یہ بھی اس کی بھی ایک حد ہے، اس کی بھی ایک حد ہے. وہ چاہے تو دنیا میں رسوا کر دے، اور کرتا ہے بہت سارے لوگوں، چاہے تو کل آخرت میں، اور آخرت میں وکل صغیر و کبیر مستطر، یہ تو اس کا اعلان ہے کہ ہر چھوٹی بڑی چیز، ہر چیز لکھی جا رہی ہے تمہارے نام اعمال. کل قیامت کے دن جب رب کے سامنے پیش ہوگے
سورة كهف میں آپ یہ آیت بار بار پڑھتے ہیں المال والبنون زینة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير امرا ويوم نسير الجبال وترى الارض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا وعرضوا على ربك صفا. ساری دنیا کا نقشہ بیان کیا، زندگی کی حالت بیان کی، پھر فرمایا کل تم اپنے رب کے سامنے صف در صف پیش ہوگے. اور کیسے پیش ہوگے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما منكم من احد الا وسيكلمه ربه وليس بين الله وبينه ترجمان. فرمایا کہ تم میں سے ہر شخص کل اپنے رب کے سامنے ایسے پیش ہوگا کہ رب اس سے خود بات کرے گا، ڈائریکٹ بات ہوگی، درمیان میں کوئی واسطہ، کوئی ترجمان، کوئی ایسی بات نہیں ہوگی، ڈائریکٹ رب نے پوچھنا ہے، بندے نے ڈائریکٹ جواب دینا ہے. فرمایا ایسے موقع پر وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فطر المجرمين مشفقين مما فيه. پھر تمہارے سامنے تمہاری کتاب پیش کی جائے گی. ووضع الكتاب فطر المجرمين مشفقين مما فيه، اس کتاب کو مجرم لوگ، گناہگار لوگ ڈرتے ڈرتے دیکھیں گے. میرا نام اعمال ہوگا، جو میں کر رہا ہوں وہ میرے سامنے پیش ہو رہا ہے. ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. یہ کتاب کیسی کتاب ہے کہ اس نے نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑی نہ کوئی بڑی چیز، دلوں کے خیالات، ایسے خیالات جو ارادے کی شکل میں تھے وہ تک لکھ دیے، کچھ نہیں چھوڑے گی یہ کتاب. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. جو شخص ایک ذرے کی، ذرہ برابر بھی دنیا میں نیکی کر کے آئے گا، وہ کل قیامت کے دن اسے دیکھے گا، اس کے سامنے پیش ہوگی، اور ذرہ برابر بھی گناہ کر کے آئے گا وہ بھی اس کے سامنے پیش ہوگا، دکھایا ضرور جائے گا اسے. لہذا سوچ سمجھ کر زندگی گزاری ہے، مت سوچئے کہ آپ کا رب غافل ہے، آپ کا رب بھولا ہوا ہے. یہ خلوت میں کی ہوئی، میں نے عرض کیا تھا، خلوت میں کی ہوئی نیکی اور خلوت میں کیا ہوا گناہ، یہ دونوں رب کو بڑے پسند ہیں. الا انهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه الا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. ایک طرز عمل تو آپ نے وہ سنا کہ جب لوگ چھپ کر گناہ کرتے ہیں، اور ایک طرز عمل وہ ہے جن کی رب نے خود قرآن میں تعریف کی، جن میں سے کچھ صحابہ ہیں، جن میں سے ایک کا نام عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے. یہ لوگ وہ تھے کہ جب تنہائی میں اکیلے میں ہوتے تھے، کوئی نہیں دیکھ رہا ان کو، تو اس وقت بھی حیا کے ان کے عالم یہ تھا، اللہ کا احترام یہ تھا، اللہ کی عزت یہ تھی کہ کپڑے تبدیل کرتے ہوئے بھی اپنے سینے کو آگے جھکا کر رکھتے تھے، اپنے آپ کو گویا کہ ایک طرح سے وہ اللہ سے اپنے ستر کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں. فرمایا الا انہم یثنون صدورہم لیستخفوا منہ، یہ لوگ وہ ہیں جو اپنے سینے کو آگے کی طرف دوہرا کرتے ہیں، ٹیڑھا کرتے ہیں تاکہ اس رب سے چھپ سکیں، اس رب سے اپنا ستر چھپا سکیں. الا حین یستغشون ثیابہم، اس وقت جب یہ کپڑے تبدیل کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ایک بات یہ ہے، یعلم ما یسرون وما یعلنون، وہ رب وہ ہے جو ہر سری چیز کو بھی جانتا ہے، ہر ظاہری چیز کو بھی جانتا ہے. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، آنکھوں کے جو باریک سے اشارے ہوتے ہیں وہ رب ان سے بھی واقف ہے. فانہ یعلم السر واخفا، جو میں ظاہر کرتا ہوں، جو میں دل میں چھپا کر رکھتا ہوں، وہ رب اس سے بھی واقف ہے. لہذا میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھاؤں، یہ جو نیکی جو میں چھپ کر کر رہا ہوں وہ اللہ سے حیا ہو، وہ اللہ سے شرم ہو، وہ بھی رب کو پسند ہے. وہ گناہ جو میں چھپ کر کرتا ہوں، وہ گناہ میری ساری نیکیوں کو کھا جائے گا، برباد کر دے گا، کہیں کا مجھے منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑے گا. وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَّفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ. اللہ نے ایک اپنے محبوب بندے کا ذکر کیا ہے، اور وہ ہے جناب یوسف علیہ السلام. فرمایا یہ وہ تھے جب بازار میں ان کی فروخت ہو گئی، عزیز مصر کے پاس پہنچے، وہاں پر اللہ نے ان کو آزمایا. اللہ بھی تنہائی میں اپنے بندوں کو آزماتا ہے، یہ اس کا یہ بھی قانون ہے. جب بندہ اس کی رب کی طرف آنے کی کوشش کرتا ہے، رب کو اپنا اخلاص دکھاتا ہے، تو رب اس کو تنہائی کے اندر ضرور آزماتا ہے، کیونکہ یہ تنہائی ایک واحد وہ چیز ہے جس میں رب کی صحیح اہمیت انسان کے دل میں جو ہوتی ہے وہ واضح ہوتی ہے. جو رب کا مقام تنہائی میں انسان رب کو دیتا ہے وہی صحیح مقام ہوتا ہے، اور اسی موقع پر انسان کو رب آزماتا ہے، موقع فراہم کرتا ہے. ہر چیز میسر ہوتی ہے تنہائی میں، جیسی طبیعت مزاج ہوتا ہے،
اگر رنگینی طبیعت کا ہے، مستی میں طبیعت میں مستی ہے، ویسے ہی وسائل مہیا ہوں گے، دیکھے گا رب کہ میرا ہے یا ان چیزوں کا ہے. اس کی طبیعت میں مال و دولت ہے، تنہائی کے اس کو ایسے مواقع فراہم کرے گا کہ یہ چوری کرے، یہ دھوکہ دے، یہ لوگوں کا مال کھائے. وہ کسی کی عزت کو تار تار کرنے والا ہے، بد زبان ہے، اس کو تنہائی کے اندر وہ موقع دے گا کہ لوگوں کی عزت کو اپنی زبان کے ذریعے سے اچھالے. اور جناب یوسف علیہ السلام کو حسن دیا تھا، خوبصورتی، جناب یوسف کو پھر اسی طرز سے آزمایا بھی رب نے. تنہائی کے اندر وہ عورت ہے، کوئی نہیں ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں، دروازے بند، وغلقت الابواب، دروازے بھی وہ عورت خود بند کر رہی ہے، خاندان بھی اونچا ہے، کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے دنیا کے اعتبار سے، اور دعوت بھی وہ عورت خود دے رہی ہے، وقالت ہی تلک. سارے راستے رب نے فراہم کیے، سب چیزیں فراہم کی، تنہائی تھی. اب اس تنہائی کے اندر رب کا کیا مقام ہے؟ قال معاذ اللہ، یہ ہے رب کا مقام. اس عورت کو کہا کہ نہیں، میں اپنے رب سے ڈرتا ہوں، یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنے رب کو بھول کر تیرے قریب آ جاؤں، یہ ناممکن ہے. انہ ربی احسن مثوائی، رب نے پھر مزید آزمایا بھی اس عورت کے جھوٹ کے ذریعے، جیل میں بھی ڈلوایا، لیکن آخر کار سچائی کا اعلان اسی عورت کی زبان سے پھر رب نے بھی کروایا. قال ما خطبکن اذ راوتن یوسف عن نفسی. مسئلہ یہ ہے کہ تنہائی کے اندر رب نے آزمایا، ان رب کی آزمائش پر جب یہ پورے اترے، صرف ایک جملہ کہہ کر، معاذ اللہ، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، میں یہ کام نہیں کر سکتا، تو رب کو ان کی ادا ایسی پسند آئی، ایسی پسند آئی کہ یہیں سے اسی راستے سے ایک راستہ ایسا نکالا کہ اس کے بعد ان کو عزیز مصر کے ساتھ لا کر عزت کے ساتھ بٹھایا. پہلے بازار میں بکے تھے، عزت نہیں تھی، فروخت ہوئے تھے، وہ مقام شاید نہ ملتا، رب نے وہ مقام دلوایا اس راستے سے. تنہائی میں آزمایا، آزمائش پر پورے اترے، مقام مل گیا. اور اللہ نے فرمایا، وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ الْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِ الْمُخْلَصِينَ. ارادہ اس عورت کا بھی تھا، یوسف کا بھی، ہو جاتا، ہو بھی گیا تھا، لولا أن رأى برهان ربي، اگر یہ اپنے رب کی طرف سے کچھ خاص نشانیوں کو نہ دیکھ لیتا. رب نے کچھ، رب کی طرف آئے تھے، رب نے کچھ خاص نشانیاں ان کو دکھائی تھیں، لولا أن رأى برهان ربي، لیکن رب نے آگے فرمایا، كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ الْفَحْشَاءَ. یہ نشانیاں جب کسی کو رب دکھا دیتا ہے، کسی کو اپنے رب قریب کر دیتا ہے، اس کو مزہ، وہ مٹھاس جو رب کی یاد میں، رب کی عبادت میں ہے، وہ کسی کو نصیب ہو جاتی ہے. فرمایا پھر، لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ الْفَحْشَاءَ، برائیاں، برے کام، فحاشیاں، ساری منکرات رب اس سے خود پھیرتا ہے، ہٹا دیتا ہے، اس کو یہ طاقت فراہم کرتا ہے کہ وہ گناہوں سے دور ہو. کیوں؟ انہو من عبادنا المخلصین، یہ ہمارے خاص چنے ہوئے مخلص بندوں میں سے تھا. جس کے پاس یہ چیز ہے، اور اخلاص کی عرض میں نے شروع میں آپ کو کیا تھا، اخلاص وہ دل کی پوشیدہ صفت کا نام ہے، وہ دل میں چھپے ہوئے راز کا نام ہے جو کسی انسان کو معلوم نہیں ہے. یہ راز کھلتا کب ہے؟ یہ راز کھلتا ہے تنہائی میں. لہذا تنہائی میں آپ کے ہاتھ میں موبائل بھی ہے، تنہائی میں آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، اس پہ، اس موبائل میں ساری دنیا آپ کے سامنے ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے، ایک سوچ اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے کہ کل رب نے سوال کرنا ہے، اور یہ تنہائی میں کیا ہوا جو کام، جو آج میں دیکھوں گا، جو آج میں کروں گا، جو آج میں بولوں گا تنہائی میں، یہ ساری کی ساری چیزیں کل میری ساری نیکیوں کو رب کے سامنے ریت کے ذرات کی طرح ہوا میں اڑا کر رکھ دیں گی. میری یہ ساری نیکیاں، ساری کوششیں برباد ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس موقع پر رب نے، بندے نے رب کا احترام نہیں کیا، بندے نے رب کی عزت نہیں کی. لہذا اس سوچ کو اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے، یہی سوچ آپ کو کامیابی تک لے کر جائے گی. ایک واقعہ منقول ہے، ہم نے سندن سنا ہے، صحیح ہے یا نہیں اللہ اعلم، لیکن اس طرح کے واقعات دنیا میں رونما ہوتے ہیں، یہ میرا یقین ہے. آپ نے ایک محدث کا نام سنا ہوگا، محدث الہند، جن کو میاں نذیر حسین دہلوی کہا جاتا ہے. یہ وہ محدث ہیں، شیخ الکل فی الکل، کہ جن کے واسطے کے بغیر بر صغیر کے علماء اپنی سند اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچا سکتے. یعنی بر صغیر کے اندر، چاہے وہ کوئی فقہ حنفی سے تعلق رکھنے والے علماء ہوں یا اور دوسرے کوئی علماء ہوں، جیسے بھی علماء ہوں، ان کی سند حدیث میاں نذیر حسین محدث دہلوی سے ہی آگے بڑھتی ہے. کیونکہ سند حدیث لے کر اس
علاقے میں برے صغیر کے اندر پہنچے وہ تھے. ان کے ایک شاگرد تھے. واقعہ نقل یہ کیا جاتا ہے کہ پچھلے دور میں آپ کو پتا ہے آج بھی ہوتا ہے گاؤں دیہات کے اندر بچے مدرسے میں پڑھتے ہیں تو کھانا ان کا گھروں پر تقسیم ہوتا ہے. فلاں گھر والا فلاں بچے کو کھانا دے گا, فلاں گھر والا فلاں بچے کو کھانا دے گا. اسی طرح ایک بچہ وہاں پر آیا اور اس کا کھانا بھی ایک گھر سے لگ گیا. وہاں پر اس کے ساتھ اسی قسم کا کوئی واقعہ پیش آیا. سردی کے دن تھے, گھر پر جب کھانا لینے پہنچا تو گھر میں کوئی نہیں تھا سوائے ایک اس عورت کے جس کی نیت خراب تھی. اس نے گھر میں بلایا, دروازہ بند کر کے وہی کیا جو جناب یوسف علیہ السلام کے ساتھ ہوا. دعوت دی اس لڑکے کو, اس نے انکار کر دیا. جب اس نے انکار کیا تو اس عورت نے ایک دھمکی دی کہ اگر میری بات تو نہیں مانے گا تو ایک بات یاد رکھ کہ میں نے صرف چلانا ہے اور تیرے ساتھ جو ہونا ہے اس کا نتیجہ انجام تجھے پتا ہے, یا تو میری بات مان یا تیار ہو جا انجام کے لیے. لڑکا کہنے کا ٹھیک ہے میں تیار ہوں انجام کے لیے, یا جو تم بات کہہ رہی ہو اس کے لیے تیار ہوں, لیکن مجھے اس سے پہلے قضاء حاجت کا موقع دو, میں باتھ روم میں جا کر فارغ ہو کر آ جاؤں. اور گاؤں دیہات کے باتھ روم تھے, آپ کو پتا ہے غلاظت کوئی اس طرح کا سلسلہ ہوتا نہیں ہے. وہ طالب علم وہاں گیا اور جو غلاظت وہاں پر تھی وہ غلاظت اپنے جسم پر مل کے آ گیا. غلاظت جب باہر نکلا اس کیفیت میں, اس نے عورت نے اس کو دیکھا تو اپنے گھر سے اسی وقت دھتکار دیا, نکال دیا. اب اس انداز میں کون کس کو پسند کرے گا. وہ لڑکا باہر نکلا, رات کا وقت تھا مغرب کے بعد کا, سردیوں کی راتیں تھیں, گیا جا کر ٹھنڈے پانی سے غسل کیا اس نے, نہایا. اور یہ واقعہ سوائے اپنے استاد کے کسی کو نہیں بتایا. اور اس نہانے کی وجہ سے, رات میں ٹھنڈ میں نہانے کی وجہ سے اور کپڑے گیلے ہونے کی وجہ سے وہ لڑکا چند ہی دنوں کے اندر بیماری کی وجہ سے فوت ہو گیا, دنیا سے چلا گیا. اس کا جنازہ ہوا, تدفین ہوئی وہاں پر, معاملہ ختم. اس کے بعد لوگوں نے کچھ ایسا محسوس کیا کہ اس شخص کی قبر سے کچھ نہ کچھ ایسا مسئلہ ہے, خوشبو آ رہی ہے, کوئی اور مسئلہ ہے. خیر ہمارا اعتقادات کوئی کسی ولی پر کسی قبر سے کسی چیز سے کوئی شرف کا نہیں ہے, کسی سے کوئی تبرک کا نہیں ہے, لیکن لوگوں کے اصرار پر جب میاں نذیر حسین محدث دہلوی نے یہ بات بتائی تو ایک قابل رشک بات تھی کہ یہ وہ موقع ہے کہ آپ اگر چھپ کر بھی رب کے لیے نیکی کریں گے وہ نیکی بھی رب دنیا کے سامنے ظاہر کرے گا, چھپ کر بھی رب کے لیے اگر گناہ کریں گے رب کے سامنے کریں گے وہ گناہ بھی رب چاہے تو دنیا کے سامنے ظاہر کر دے, لیکن کل قیامت کے دن اس نے پوچھنا ضرور ہے, حساب ضرور لے گا. وہ چاہے تو ہماری نیکیوں کو ہوا میں اڑا دے, وہ چاہے تو ہماری نیکیوں کو محفوظ رکھے, لیکن یہ بڑا خطرناک مرحلہ ہے. یہ خطرناک مرحلہ کیوں ہے, اس کیوں کو قابل غور نقطہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ تنہائی میں کی ہوئی نیکیاں اور تنہائی میں کیے ہوئے گناہ یہ انسان کے لیے مرتے وقت اچھے اور برے خاتمے کا سبب بنتے ہیں. مرتے وقت دنیا سے جب انسان رخصت ہوتا ہے اس کے لیے ایمان ضروری ہے, اس کے لیے اس وقت دل کی وہ کیفیت ضروری ہے جس میں وہ رب سے ملنے کے قابل ہو. لیکن جس شخص کے تنہائی اور اکیلے میں کیے ہوئے کام گناہ ہیں اس شخص کا خاتمہ اچھا نہیں ہوتا عام طور پر. ابن رجب رحمہ اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کی تفسیر شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ خاتمت السوء تکون بسبب دسیسۃ فی القلب. جو انسان کا عام طور پر آپ برا خاتمہ دیکھتے ہیں, شخص اچھے کام کرتے ہوئے نہیں مرا, اس شخص کی نیکیاں نہیں تھیں, فرمایا عام طور پر برا خاتمہ ہمارے تجربہ یہ کہتا ہے کہ اس بنیاد پر ہوتا ہے کہ جو انسان کے دل میں چھپی ہوئی کوئی نہ کوئی اندرونی کوئی جو گھٹیا پن اس کے دل میں چھپا ہوتا ہے جو اس کو تنہائی میں گناہ پر مجبور کرتا ہے, فرمایا عام طور پر دیکھا گیا کہ یہ دل میں چھپی ہوئی جو گھٹیا پن ہے انسان کو یہی اس کے برے خاتمے کا سبب بنتا ہے. ابن القیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں اجمع العارفون باللہ, جن لوگوں کو اللہ کی صحیح پہچان ہے جو اللہ کے بڑے قریب ہیں ان سب کے سب کا اتفاق ہے, سب کے سب کا اتفاق ہے کس بات پر کہ ان خاتمت سوء, کہ جو برا خاتمہ ہے جو انسان کو مرتے وقت ہدایت نصیب نہیں ہوتی اچھے اعمال نصیب نہیں ہوتے اس کی وجہ کیا ہے, بسبب ذنوب الخلوات, جو انسان تنہائی میں اکیلے میں جو گناہ کرتا ہے ان گناہوں کی وجہ سے اللہ کو جاننے والے لوگوں کا اتفاق ہے کہ یہ گناہ انسان کے اچھے خاتمے سے رکاوٹ بنتے ہیں. اور انہی لوگوں کا اتفاق ہے
کہ اگر انسان تنہائی میں اچھے نیک اعمال کرتا ہے تو ان کا اتفاق یہ بھی ہے کہ یہی چیزیں تنہائی میں کیے ہوئے اچھے اعمال انسان کے اچھے خاتمے کا سبب بھی ہیں. یہ ہیں علماء کے تجربے, لیکن یہ تجربے ہوا میں نہیں بنے, یہ تجربے دیکھ کر بنے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی بنیاد پر بنے. جب آپ یہ حدیث سنتے ہیں کہ ان العبد لیعمل بعمل اہل الجنہ فیما یبدو للناس, ایک انسان ہے وہ عمل کرتا ہے جنتیوں والے, اور وہ جنتیوں والے عمل ایسے کر رہا ہوتا ہے کہ جو لوگوں کے سامنے ظاہر ہوتے ہیں, لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں جنتی ہے, لیکن نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ, اللہ نے کچھ اور لکھا ہوتا ہے اس کے لیے تقدیر میں, وہ غالب آتا ہے اور فرمایا فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ اَهْلِ النَّارِ, پھر آخر میں اچانک وہ جہنمیوں والے اعمال کرنا شروع کر دیتا ہے. اور دوسری روایت میں الفاظ ہے کہ اتنے جنتیوں والے عمل کرتا ہے کہ اس شخص کے اور جنت کے درمیان ایک بالشت کا فاصلہ رہ جاتا ہے, کہ بس یہ تھوڑے سے عمل اور کرے گا پھر اس کی دنیا سے جان رخصت ہوگی اور یہ جنت میں جائے گا. فرمایا لیکن اللہ کی کتاب غالب آتی ہے, اور یہ شخص جو لوگوں کے سامنے ظاہر ہو رہا ہوتا ہے کہ جنتیوں والے عمل کر رہا ہے, اچانک پلٹا کھاتا ہے اور مرنے سے پہلے جہنمیوں والے اعمال شروع ہوتے ہیں, اور فرمایا کہ موت اس کی پھر اسی پر ہوتی ہے. انما الاعمال بالخواتیم, کیونکہ رب کا ایک قانون ہے اور وہ یہ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے, وہ اچھے اعمال ہوئے برے اعمال, جیسے عمل کرتے ہوئے مرے گا ویسے ہی رب کے سامنے پیش ہوگا. لہذا یہ خلوات کے, تنہائی کے, اکیلے پن کے جو گناہ ہیں یہ انسان کے خاتمے میں رکاوٹ بنتے ہیں. رب نے فرمایا ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر, وہ لوگ جو اپنے رب سے غیبی طور پر ڈرتے ہیں, اس کے دو معنی, رب کو بغیر دیکھے بھی ڈرتے ہیں اور رب سے تنہائی میں بھی ڈرتے ہیں, اکیلے پن میں بھی ڈرتے ہیں. فرمایا یہ لوگ وہ ہیں کہ جن کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت بھی ہے اور بہت بڑا اجر ہے. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ وَجَاءَ بِقَلْبٍ مُنِيبٍ ادْخُلُوهَا بِسَلَامٍ ذَلِكَ يَوْمُ الْخُلُودِ. فرمایا یہ جنت سجا دی گئی ہے. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ, ان لوگوں کے لیے جو متقین ہیں, اور متقین کی اگر صحیح صفت بیان کی جائے تو ایک صفت جو قابل غور صفت ہے وہ یہی ہے کہ وہ لوگ تنہائی میں بھی اپنے رب کی مخالفت نہیں کرتے, اپنے رب کے سامنے گناہ نہیں کرتے. فرمایا وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ, یہ اس کے لیے ہیں جو اپنے رب سے تنہائی میں ڈرتا ہے. ایک معنی اس آیت کا یہ بھی ہے, جو اپنے رب سے اکیلے میں ڈرتا ہے. فرمایا یہ جنت رب نے اس کے لیے سجا دی ہے پہلے سے, لہذا اپنے تنہائی کے اوقات کو غنیمت جانیے اور اس میں اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کیجیے, اپنے رب کو حقیر مت سمجھیے. ما لکم لا ترجون للہ وقارا, اللہ کا احترام یہی ہے کہ اس سے تنہائی میں بھی اسی طرح ڈرا جائے جس طرح لوگوں کے سامنے ڈرا جائے. یہ انسان, یہ لوگ, یہ مسجد, یہ نمازی, یہ صرف میرے لیے گواہی تو دے سکتے ہیں رب کے سامنے کہ میں نیک تھا, لیکن ان لوگوں کی شہادت, ان لوگوں کی تعریف کل میرے کسی کام نہیں آئے گی. یہ لوگ مجھے اچھا جانتے ہوں, جانتے رہیں, لیکن اگر میں رب کے نزدیک, رب کے سامنے اچھا نہیں ہوں, رب کے سامنے نیک نہیں ہوں, تو ایسی نیکی کا, ایسے کاموں کا, ایسی عبادت کا کیا فائدہ؟ میں لوگوں کے سامنے شریف ہوں لیکن رب کے سامنے میری کیا کیا حرکات ہوتی ہیں, میں کیا کیا کرتا ہوں, اس سے بڑی بدبختی میرے لیے اور کیا ہو. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے, قابل غور دعا ہے, اس دعا کو کیا کیجئے اور اپنے وقت کو غنیمت جانیے. اللہم انی اسألوک خشیتک فی الغیب والشہادہ, اللہ میں تیرا خوف اور ڈر مانگتا ہوں تجھ سے کہ تو اپنا ڈر میرے اندر پیدا کر. کب کب پیدا کر؟ فی الغیب والشہادہ, تنہائی میں بھی اور لوگوں کے سامنے بھی. میں اکیلا ہوں جب بھی تیرا ڈر اور خوف میرے دل میں رہے, اور لوگوں کے سامنے ہوں کوئی نیک عمل کر رہا ہوں اس وقت بھی تیرا ڈر اور خوف رہے کہ تو ہی میرے دل میں ہو, لوگوں کی خوشنودی, لوگوں کی تعریفیں, لوگوں کی واہ واہ میرے دل میں نہ ہو. اللہم انی اسألوک خشیتک فی الغیب والشہادہ, یہ رب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خود کی دعا ہے, جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے, اللہ کا خوف رکھنے والے. اللہم اقسم لنا من خشیتک, اللہم اقسم لی من خشیتک ما تحول به بینی وبین معصیتک, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر دعا کرتے تھے. اللہ اپنا خوف اتنا مجھے عطا کر دے کہ تیرا یہ خوف, تیرا یہ ڈر, تیرے مخالفت, تیری معصیت اور تیرے درمیان حائل ہو جائے. میرا تیرا تیرے ڈر جو میرے دل میں ہے, یہ تیرے اور تیری
مخالفت اور تیری گناہوں کے درمیان حائل ہو جائے، یہ ڈر اور خوف مجھے تیری مخالفت کرنے پر آمادہ نہ کرے، روک دے مجھے، یہ رب سے مانگا کریں۔ جو مانگتا ہے وہ حقیقت میں سچا انسان ہوتا ہے کہ حقیقت میں چاہتا ہے اپنی تنہائی کو، اپنے اکیلے پن کو محفوظ رکھنا۔ یہ تنہائی میں کی ہوئی عبادتیں، تنہائی میں کیا ہوا رب سے گڑ گڑانا، تنہائی میں رب سے مانگنا، یہ رب کو بڑا پسند بھی ہے، لیکن یہ اس وقت پسند ہے کہ جب یہ اچھے حالات میں بھی ہو۔ تعرف اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، تکلیف آتی ہے، تنگی آتی ہے، ہم پریشانی میں ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، کاروبار میں مسئلہ ہوتا ہے، تو رب ہمیں بہت یاد آتا ہے، تنہائی میں بھی یاد آتا ہے، لوگوں کے سامنے بھی یاد آتا ہے، لمبی لمبی دعائیں کرتے ہیں، پھر کوئی ہم تنہائی میں گناہ بھی نہیں کرتے کہ رب کو برا نہ لگ جائے۔ جب کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو، اس وقت بھی تو وہی رب ہے، اس وقت بھی رب کو برا لگ سکتا ہے۔ اور رب کا یہ قانون ہے کہ جو اچھے دنوں میں اللہ کو یاد رکھنا، بھی سم فرمایا اللہ کو جانو پہچانو، اپنے اچھے دنوں میں جب تمہیں کوئی تکلیف اور تنگی آئے گی رب تمہارا خود بخود خیال رکھے گا۔ یہ تنہائی میں رب کو یاد کیا ہوا انسان کبھی بھی رب کے سامنے نامراد نہیں ہوتا۔ کیوں؟ ان اللہ کان علیکم رقیبا، اللہ تعالی ہم پر رقیب ہے، ہر چیز ہماری نوٹ کر رہا ہے، ہر چیز ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمارے دلوں کے احساس سے، ہمارے دلوں کے شعور سے، دلوں میں آنے والے خیالات سے وہ واقف ہے، جانتا ہے کہ میرے دل میں کیا چل رہا ہے۔ لہذا اپنی تنہائی کو اپنے رب کے لیے وقف کر دیں، جس طرح آپ نے اپنے ظاہری اوقات کو رب کے لیے وقف کیا ہے۔ تنہائی میں جو کام کریں گے، کسی کو دھوکہ دینے کا سوچیں گے، کاروبار میں دھوکہ دینے کا سوچیں گے، کسی کا مال کھانے کا آپ دل میں چھپا کر بیٹھے ہیں، تنہائی میں موبائل کے اوپر جو کچھ آپ کر رہے ہیں، جو کچھ دیکھ رہے ہیں، تنہائی میں ٹی وی پر جو کچھ دیکھ رہے ہیں، جو کچھ بھی ہے، یہ گناہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن تنہائی کا گناہ ایک اور خطرناک گناہ ہے، یہ اپنی جگہ پر زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ اس پر رب، پھر میں دہرا دوں، رب کے سامنے جب پیش ہوں گے تو اعمال ایسے ہوں گے جبال تہامہ، پہاڑی ایک سلسلہ تہامہ، یہ اعمال اللہ تعالیٰ ریت کی ذرات کی طرح ہواؤں کے اندر اڑا کر رکھ دے گا۔ کوئی اوقات نہیں نمازوں کی، حج کی، زکوٰۃ کی، صدقات کی، اچھے اخلاق کی کوئی حیثیت نہیں۔ کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اذن تہو بمحارم اللہ انتہاکوہا، جب اللہ کے اکیلے میں ہوتے تھے تو ان کو اللہ کی مخالفت کرنے کا موقع ملتا تھا، اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے۔ یہاں اپنے علاقے میں میں بہت شریف ہوں، اپنے علاقے میں کسی غلط جگہ پر نہیں جاتا، لیکن جب میں کسی دوسرے ملک سفر کر کے جاتا ہوں کاروبار کی نیت سے، میرے راستے کہاں ہوتے ہیں، میری گلیاں کہاں ہوتی ہیں، میں کہاں ٹھہرتا ہوں، کس انداز میں ٹھہرتا ہوں، رب ہر چیز سے واقف ہے، ذلیل و رسوا کرنے پر بھی قادر ہے۔ یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے ہم پر پردہ رکھا ہے، یہی پردہ رب ہم پر قائم رکھے اور اسی پردے میں ہماری کل قیامت کے دن مغفرت کر دے۔ گناہ تو ہم کرنے والے ہیں، کرتے رہیں گے، لیکن دل میں احساس رکھیں ہر وقت کہ ان لنا ربن، ہمارا ایک پروردگار ہے جو گناہوں کو بخشتا بھی ہے، معاف بھی کرتا ہے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ جو شخص یہ دنیا میں کہتا آئے گا، رب اس کا کل قیامت کے دن جب حساب لے گا تو حدیث کے اندر الفاظ ہیں کہ اس کے لیے ایک خاص قسم کا پردہ لگا کر، دنیا کی نگاہوں سے اوجھل کر کے اس سے حساب و کتاب ہوگا۔ دنیا میں بھی رب کہے گا کہ میں نے تیرے گناہوں پر پردہ رکھا تھا، لے آج بھی پردہ رکھتا ہوں، لیکن اس ایک جملے کی وجہ سے کہ ہمارا ایک رب ہے، وہ چاہے تو گناہوں پر پکڑ لے، چاہے تو گناہوں پر معاف کر دے۔ لہذا دل میں یہ احساس، یہ امید، یہ ڈر اور خوف رہتا ہے اس شخص کے، اور وہ اسی امید اور خوف کے درمیان اپنی زندگی گزار کر چلا جاتا ہے۔ رب معاف کرنے پر بھی قادر ہے، رب پکڑنے پر بھی قادر ہے، رب کی رحمت پر بھروسہ بھی رکھیں، لیکن اس کی پکڑ کا ڈر اور خوف بھی رکھیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔